السلام علیکم، میرا نام ہے وسیم افضل، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل وسیم جی پی۔ آئی ایم فروم پاکستان بٹ لیو ان دبئی۔ امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے، تمام جائز مقاصد میں کامیاب کرے، آمین۔ یہ سر ابھی ہمارے پاس جو ریکوائرمنٹ ہے اس میں بندے ریکوائر ہیں ہمیں، واچ مین، واچ مین کی ویکنسیز ہیں ہمارے پاس، اور یہ جتنا بھی سٹاف ہے، جتنے بھی کینڈیڈیٹس ہیں، یہ ہمیں ریکوائر ہیں وزٹ ویزا پر یا کینسل ویزا پر۔ سبسکرائب کریں ہمارے یوٹیوب چینل کو اور دبائیں بیل آئیکن تاکہ آپ کو ہماری ویڈیو سب سے پہلے ملے اور آپ لیٹسٹ انفارمیشن دبئی جابز اور دبئی کے متعلق حاصل کر سکیں۔ تھینک یو۔ لائک کریں ہمارے فیس بک پیج کو تاکہ آپ کو دبئی جابز کے ریلیٹڈ اور دبئی کے ریلیٹڈ لیٹسٹ انفارمیشن فیس بک پر ملتی رہے۔ تھینک یو۔ تو دوبارہ رپیٹ کر رہا ہوں، اس میں بندے ہمیں وہ چاہیے جو وزٹ ویزا پر ہیں یا ہیں کینسل ویزا پر، واچ مین۔ تقریباً یہ 20 واچ مین ریکوائر ہیں ہمیں، اور ان کے جو انٹرویو ہیں نیکسٹ سیٹرڈے سے امید ہے ان کے انٹرویو سٹارٹ ہیں۔ یہ جو سیٹرڈے آ رہا ہے، سیٹرڈے سے انٹرویو ان کے سٹارٹ ہیں۔ نیشنلٹی اس میں ریکوائر ہے جی، نیپالی، انڈین، پاکستانی اور سری لنکن، یہ چار نیشنلٹی کے بندے ہمیں ریکوائر ہیں، نیپالی، انڈین، پاکستانی، سری لنکن، ٹھیک ہو گیا۔ اور وزٹ ویزا جو ہوں گے دوست، ان کے پاس وزٹ ہونا چاہیے منیمم 60 ڈیز کا، 60 دنوں کا ان کے پاس کم سے کم وزٹ ہونا چاہیے، وہ لوگ ہمارے ساتھ رابطہ کریں، ٹھیک ہو گیا جی۔ اب اس کی ڈیٹیل یہ ہے کہ جتنا بھی یہ سٹاف ہے، یہ سب کا سب جائے گا البریت، جو ہے نا گروپ آف کمپنیز ہے، بہت بڑا گروپ ہے ادھر دبئی میں، ان کی جو بلڈنگز ہیں ان کا یہ کنٹریکٹ ہے، وہاں پر یہ واچ مین جا کے کام کریں گے۔ ان کا واچ مین کا کام کیا ہوتا ہے؟ بہت سے دوستوں کے ذہن میں یہ بالکل کوشچن آ رہا ہوگا کہ واچ مین کا کیا کام ہوتا ہے۔ واچ مین کا کام یہ ہوتا ہے وہ ٹیک کیئر کرتا ہے، جو بھی بلڈنگ اس کو کمپنی الاٹ کرے گی، اسے بولے گی بھی یہ بلڈنگ آپ کے پاس ہے، تو وہ بلڈنگ کو اس نے ٹیک کیئر کرنی ہوتی ہے، اس میں کسی قسم کی کوئی بھی پرابلم آتی ہے اس نے دیکھنی ہوتی ہے۔ بعض بلڈنگ میں جو کلیننگ کا کام ہے وہ بھی دیتی ہیں کمپنیز، اور کچھ بلڈنگز ایسی ہوتی ہیں کہ اس کے اندر کلیننگ کی ضرورت اسے نہیں پڑتی، کلیننگ کے لیے انہوں نے کلینر دیے ہوتے ہیں ساتھ، ٹھیک ہو گیا۔ ابھی کوئی بھی یہ کہہ لو ایک قسم کا یہ مینیجر ہوتا ہے جو ٹیک کیئر کرتا ہے پوری بلڈنگ کی، کسی کا کوئی پرابلم ہے، کوئی واٹر کا ایشو ہے، کوئی الیکٹری کا ایشو ہے، کوئی پلمبنگ کا ایشو ہے، کلیننگ کا ایشو ہے، تو وہ جو نوٹس ہے، رپورٹ ہے، وہ موسٹلی بلڈنگ کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ انہیں کو زیادہ رپورٹ کرتے ہیں۔ تو پھر جو لوگ پھر ان سے جب رابطہ کرتے ہیں تو یہ جو واچ مین ہوتے ہیں یہ پھر میرا ریئل اسٹیٹ کو انفارم کرتے ہیں کہ یہ بلڈنگ کے اندر فلاں فلاں مسئلہ ہے، اس کو پلیز جلد از جلد اوکے کروایا جائے، ٹھیک کروایا جائے، یہ واچ مین کا کام ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس میں سیلری جو ہے وہ تو ہے 1100 درہم، لیکن صرف آپ نے سیلری کی طرف نہیں جانا، کیونکہ سیلری کے علاوہ بہت چانسز ہوتے ہیں اس میں کمانے کے۔ یہاں پر موسٹلی واچ مین ایسے بھی ہیں جن کے پاس گاڑیاں ہوتی ہیں، وہ واش کرتے ہیں لوگوں کی، اس میں اچھا خاصا پیسہ بنا لیتے ہیں۔ اس کے علاوہ واٹر دیتے ہیں، ڈرنکنگ واٹر کی بوٹل ہوتی ہیں، وہ ڈیلنگ کرتے ہیں، اس میں اچھا خاصا پیسہ بچا لیتے ہیں۔ یہ کہہ لو بھی ملا جلا کر، ٹپ وغیرہ ڈال کر، سارا کر کے نا، تقریباً یہ مہینے کا آپ کہہ سکتے ہیں کہ 3000 درہم کے لگ بھگ یہ نکال لیتے ہیں ایوری منتھ، صرف سیلری پہ نا۔ آپ سوچنا بھی یار صرف 1100 اس میں کیا بنے گا۔ اور ڈیوٹی اس میں ہوتی ہے 9 آورس، بعض بلڈنگ ہیں ان کے اوپر شفٹنگ چلتی ہے، بعض بلڈنگ ہیں ان کے اوپر 9 آور کہہ دیتی ہیں کمپنی، لیکن اس میں بندے کا کام یہ ہوتا ہے کہ اس کو روم ملا ہوتا ہے پراپر، اس روم میں اس نے رہنا ہے سارا ٹائم بلڈنگ میں، تو کوئی اگر ایمرجنسی آئی ہے تو اس نے جا کے اس کو فیس کرنا ہے، ادروائز اپنے وہ فلیٹ پہ، اپنے روم پہ رکا رہے، کوئی ضرورت نہیں ہے اس کو پراپر کہیں ڈیوٹی کرنے کی۔ اور کچھ بلڈنگس ہیں وہاں پر شفٹیں بنی ہوئی ہیں کہ ڈے میں یہ واچ مین ہے، سیکنڈ ٹائم میں یہ واچ مین ہے، ٹھیک ہو گیا۔
और इसमें इंग्लिश बंदे को मस्ट आनी चाहिए, जो भी कैंडिडेट इसमें अप्लाई करेगा तो हमारे पास उसके पास इंग्लिश अच्छी होनी चाहिए, इंग्लिश आसानी से वो बोल भी ले और समझ भी ले, ठीक है जी, वो बंदा हमारे साथ रब्ता करे। इसमें वीकली ऑफ भी मिलेगा और जनाब ज़्यादातर जो अपार्टमेंट हैं जितने भी बंदे इसमें हमारे पास रिक्वायरमेंट है, ये सब के सब दुबई में लगेंगे, ये सब के सब बंदे दुबई में काम करेंगे, ठीक हो गया जी। ये थी वॉचमैन की रिक्वायरमेंट, और मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ कि हमें बंदे सिर्फ वो रब्ता करें जो नेपाल से हैं, इंडियन हैं, इंडिया से हैं, पाकिस्तान से हैं या श्रीलंका से हैं, ये नेशनलिटी के बंदे सिर्फ हमें रिक्वायर हैं, और ये बंदे कैंसल वीज़ा पर हों दुबई में या हों विजिट वीज़ा पर, विजिट वीज़ा इनका कम से कम पड़ा हो 60 डेज, अभी बाकी पड़े हों, ये लोग हमारे साथ रब्ता करें। उम्मीद करता हूँ सारी इन्फॉर्मेशन आपको अच्छे से मिल गई होगी, मज़ीद डिटेल के लिए इन्फॉर्मेशन के लिए, और सैटरडे से इसके इंटरव्यू स्टार्ट हैं, जो जो दोस्त उसके लिए इंटरेस्टेड हैं वो जल्द अज जल्द हमारे साथ रब्ता करें, और अपनी CV वगैरह डॉक्यूमेंट्स में CV चाहिए और फुल साइज़ फ़ोटो चाहिए हमें, गुड लुकिंग हो बंदा, उसके बाद पैंट शर्ट में फ़ोटो देना अपने डॉक्यूमेंट्स में, जो हमें CV और पैंट शर्ट में फ़ोटो चाहिए, मैट्रिक हो बंदा, ये मिनिमम इंटर रिक्वायरमेंट है, लेकिन अगर बंदा कोई मैट्रिक है और उसकी इंग्लिश स्पीकिंग अच्छी है वो भी चल जाएगा, लेकिन मिनिमम इंटर रिक्वायरमेंट है, लेकिन अगर कोई इंटर से कम हुआ उसकी इंग्लिश अच्छी हुई वो भी इंशाल्लाह कंपनी में हम रिक्वेस्ट करके उसे चला देंगे, उसकी एडजस्टमेंट करवा देंगे इंशाल्लाह, ठीक होगा जी। और बाकी हमारा जो व्हाट्सएप नंबर है 00971502867453, थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया।